کیسرو واقعے پر ڈیپٹی کمشنر شمالی وزیرستان کی رپورٹ سامنے آ گئی، جس میں مقتول ملک متوڑکے کے بھائی پرخے جان کا بیان بھی شامل ہے۔ مقتول ملک متوڑکے کے بھائی پرخے جان نے 6 افراد پر قتل کی ذمہ داری عائد کرتے ہوئے کہا کہ کچھ عرصہ پہلے حیات خان کے غلط بیان پر مبنی ویڈیو سامنے آئی تھی، جبکہ میں اصل حقائق سے دنیا کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں۔ رپورٹ کے مطابق ملک متوڑکے کے بھائی نے اپنے بیان میں کہا کہ قتل کا ذمہ دار منظور پشتین، محسن داوڑ، علی وزیر اور دیگر ہیں۔ پی ٹی ایم نے معاملے میں شامل ہو کر ڈیرہ اسماعیل خان میں وزیر جرگے کے ذریعے ہمارا گھر گرانے کی کوشش کی، ناکامی پر مجھے اور میرے بھائی کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئیں۔ پرخے جان نے بیان میں کہا کہ 9 فروری کو 2 موٹر سائیکل سواروں نے نورنگ لکی مروت میں مجھ پر فائرنگ کی، لیکن میری جان بچ گئی۔ اس کے بعد 10 فروری کو میرے بھائی گل شماد خان عرف ماتوڑکے کو شہید کر دیا گیا۔